تقبل صرف قال تعالى في سورة المجنون: والذين هم على صلاتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آج یہ خوش اتفاق ہے کہ جامعہ ام سلمہ الاثریہ کے سالانہ جلسے میں شرکت کرنے کا موقع ملا. مجھے بہت ہی مسرت اور شادمانی حاصل ہے کہ آج جو طالبات کی میں نے تقاریر سنائے ہیں اور جامعہ کا جو تعلیمی پروگرام میں نے دیکھا ہے, یہ سارا کریڈٹ علی جناب محترم المقام جمعیت اہل حدیث, صوبائی جمعیت اہل حدیث کے صدر محترم علی جناب عبدالرحیم صاحب مکی جو بانی مبانی ہیں اس جامعہ کے, وہ انہی کے حق میں کریڈٹ جاتا ہے. میں دعا کرتا ہوں کہ باری تعالیٰ ہماری یہ لڑکیوں کی حفاظت فرمائے اور ان کی تعلیم میں اور ذوق و شوق پیدا فرمائے, اور ہمارے جماعت کے احباب بھی زیادہ سے زیادہ ایسے پروگرام میں شریک ہونا چاہیے تھا. انشاءاللہ مدرسے کے ذمہ داران سے میری مؤدبانہ اپیل ہے, گزارش ہے کہ ہمارے جماعت احباب کا ایک ذہن سازی کی جائے تاکہ ایسے پروگرام میں جب ہم زیادہ سے زیادہ تعداد میں شریک ہوں گے تو طالبات کی حوصلہ افزائی ہوگی. تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ رب العالمین اس مدرسے کو اور زیادہ ترقی سے ہمکنار کرے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دختران ملت کو زیور علم سے آراستہ کرنے اور سلف کے منہج و فکر پر تربیت دینے کے لیے آج سے 17 سال پہلے شہر حیدرآباد کے محلہ مشیر آباد میں ام سلمہ الاثریہ للبنات کے نام سے دینی و صرفی ادارہ قائم کیا گیا, جس کا افتتاح مرکزی جمعیت اہل حدیث ہند کے امیر شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ کے ہاتھوں 2000 میں عمل میں آیا. اس ادارہ میں تمہیدی سے عالمیت و فضیلت تک کی تعلیم دی جاتی ہے. اسکول اور کالج کی طالبات کے لیے اعدادی کے نام سے 1 سالہ خصوصی کورس ہے, اور تمام طالبات کے لیے شعبہ خیاطی بھی قائم ہے جو اختیاری ہے, جس میں کپڑے کی کٹنگ, سلوائی اور کشیدہ کاری کی تربیت دی جاتی ہے. مدرسہ کا تعلیمی وقت صبح 8:15 سے لے کر 1:10 تک ہے, اور تعلیمی سال 10 جون سے 25 اپریل تک ہے. جون 2017 سے انشاءاللہ شعبہ حفظ بھی قائم کیا جا رہا ہے. اب تک 100 طالبات اس ادارہ سے سند عالمیت و فضیلت حاصل کر چکی ہیں. فی الحال 130 طالبات زیر تعلیم ہیں. 17 افراد پر مشتمل باصلاحیت و تجربہ کار معلمین و معلمات کا اسٹاف ہے. آپ تمام سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی بچیوں کا اس ادارہ میں داخلہ کروا کر انہیں دینی و دنیاوی اعتبار سے آراستہ کرے, یہی کامیابی کی راہ ہے. سالانہ 12 لاکھ روپے کا خرچ ہے جو اہل خیر کے تعاون سے پورا ہوتا ہے. ہم آپ تمام اہل خیر سے مؤدبانہ اپیل کرتے ہیں کہ علم دین کی نشر و اشاعت کے اس عظیم کاز میں ضرور حصہ لیں اور مالی تعاون فرمائیں. جزاکم اللہ فی الدارین خیرا.